Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna sayyidana wa sanadana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa inna allaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu al-azim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa arham. Ala amdika wa rasulik. Sayyidina Muhammadin nabiyyil ummiyyi. جب بھی انسان دین پر چلتا ہے تو اس کے مراحل آتے ہیں. مراحل جیسے انسان کی ایک جسمانی عمر ہوتا ہے, تعلیم کے دوران مختلف مراحل آتے ہیں, اس کی علمی پختگی آتی ہے. اسی طرح جو دین پر چلنا شروع کرتا ہے, یہ دین پر چلنا کی چاہت رکھتا ہے, مختلف مراحل آتے ہیں. اس وجہ سے جو ارلی مراحل میں جو طریقہ کام آئے گا وہ بعد میں کبھی اتنا کام نہیں دیتا. مثال کے طور پر اگر جس طریقے سے آپ نے پانچویں جماعت میں پڑھا تھا اسی طریقے اور طرز پر آپ یونیورسٹی میں پڑھیں تو آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے, کیونکہ آپ کا مرحلہ آگے بڑھ گیا. اسی طرح جس انداز سے طریقہ سے آپ نئے نئے دین میں آئے, یہ دین پر چلنا شروع کیا وہ اس وقت کے لیے تھا جب آپ نئے نئے دین میں آئے. اب جتنا آگے آپ کی دین میں عمر بڑھتی جائے گی اب اس طریقے سے آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے, اور لوگ پھر اس پر پریشان ہو جاتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے میں دین پر آگے کیوں نہیں بڑھ رہا ہوں, مزید کیوں نہیں بڑھ رہا ہوں, وہ آگے کیا میں دین میں پیچھے کیوں جا رہا ہوں, کیوں پھسل رہا ہوں, کیوں گر رہا ہوں. سمجھ نہیں آتا ہے کیونکہ وہی طرز پر چل رہے ہیں جس طرح وہ فرسٹ ٹائم نیو کمر دین پر آ گئے. اسی طرح شادی میں ہوتا ہے, شادی میں جس طرح آپ کی فرسٹ ویک گزرتی ہے, اگر آپ سمجھے کہ 10 سال بعد آپ اسی طرح گزاریں گے جس طرح آپ کی فرسٹ ویک گزرے گی تو ایسے نہیں ہوگا, کیونکہ وہ ریلیشن شپ ذرا میچور ہو چکا ہے. It's become deeper, more mature, more developed. And therefore your pursuit and practice has to be more deeper and more mature and more developed. اسی طرح دین میں اپنے آپ کو مچور بنانا پڑے گا. یہ بہت مشکل ہے, یہ بہت مشکل کام ہے. اچانک کسی جذبہ میں دین پر چلنا یہ ہو جاتا ہے, کسی بیان میں آگے, کسی کتاب پڑھ لیا, کوئی زبردست حدیث آپ کے سامنے آئے گئے پہلی دفعہ, آپ حیران ہوتے ہیں کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہے, بس آپ چل پڑتے ہیں, چند دن کی بات ہوتی ہے. اور یہ اور کیا, اور لوگ تو رمضان پورا گزارتے ہیں بس چند دن کی بات ہے, پورے شوال بھی نہیں گزرتا. لوگ حج پر جاتے ہیں آتے ہیں وہ بھی چند دن کی بات ہوتی ہے. تو چند دن کے لیے اپنے آپ کو چلانا, چند دن نماز پڑھنا, یہ جو بھی جو ابھی آپ مرلہ پڑھیں, کچھ لوگوں کے لیے یہی اسی پر پھنسے ہیں کہ چند دن ہم پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد کوئی ایک حال رہ جاتی ہے, جو ماشاء اللہ الحمد للہ اللہ کا کرم فضل سے اپنی محنت مجاہدے سے نہیں, اپنی قربانی سے نہیں, اپنی توبہ تقویٰ سے نہیں, میں اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں ان کے الگ مراحل ہوتے ہیں. کہ کچھ دن قرآن پڑھتا ہوں بس ختم ہو جاتا ہے, کچھ دن درود شریف پڑھتا ہوں ختم ہو جاتا ہے, کچھ دن کوئی دینی خدمت کرتا ہوں ختم ہو جاتا ہے, کہیں نہ کہیں گاڑی پنکچر ہو جاتی ہے. تو اچھا ایک طریقہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو اسی طرز پر ریسٹارٹ کرنا, چلو بار بار عمرہ پر چلنا جائیں, رمضان تو ویسے بھی اللہ کے فضل کرم سے بار بار ہر سال آتا ہے, کہیں بیان میں چلے گئے, مگر ریئل گول کیا ہے کہ آپ خود دیندار بن جائیں, کہ آپ کے اندر دین کا اتنا مادہ ہو کہ آپ چل سکیں. دیکھیے ہوتا ہے کہ گاڑی میں پیٹرول فل ہو, ایک ایک بار بار گاڑی کو دھکے سٹارٹ کرنا پڑے, یہ تو کبھی کبھی ایمرجنسی سچویشن میں ہوتا ہے, ورنہ گاڑی وہی اچھی چلے گی جس کے اپنے ٹینک میں آلویز انف پیٹرول ہے, جتنا چلانا چاہیں آپ اس کو چلا سکتے ہیں. دین میں بھی ایسے ہونا چاہیے, اگر آپ چاہیں
کوئی ایک بیان کبھی بھی زندگی میں دوبارہ نہ سنے, مرنے تک پھر بھی پانچ وقت نماز پڑھے, ایسے ہونا چاہیے. اگر بالفرض اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا نہ ہو, آپ کو کبھی حرمین شریفین کی زیارت نہ ہو, آپ پھر بھی مرنے تک تقوا والی زندگی اختیار کر سکتے ہیں. ایسے مطلب مومن ہو, دنیا میں تو ایسا ہے نا, بندہ کہتا ہے کہ اگر آج کے بعد میں کبھی بھی دوبارہ ایک کلاس بھی نہ پڑھوں نا, میں اپنے کریئر مرنے تک کر سکتا ہوں. میں انجینئر ہوں. کیا مطلب انجینئر؟ انجینئر کے مطلب ہے کہ اب میں مرنے تک انجینئرنگ کر سکتا ہوں, ایون اف بالفرض کبھی بھی میں کوئی انجینئرنگ کے ایک صفحہ اور نہیں پڑھوں, ایک لیکچر اور اٹینڈ نہیں کروں, ایک کانفرنس نہ جاؤں, میں انجینئر بن گیا ہوں. اللہ اکبر, یہ کوئی نوجوان بھی کہہ سکتا ہے, ایون مے بی جسٹ اینی ڈی بی ایس سی بھی کہہ دیں. یار ہمارا ایون بیسک انڈر گریجویٹ 22 ایئر اولڈ لیول دین نہیں بن گیا کہ ہم کہہ سکتے ہیں میں مؤمن ہوں, میں ایمان والا ہوں, میں صاحب الدین ہوں. اب میں ضرور تو کروں گا, میں چاہوں گا کہ اور علم حاصل کروں, اور مجالس پر جاؤں, اور محنت کروں, ہر محنت, مگر اگر بالفرض کوئی مزید ایکسٹرنل سٹیمولس, کوئی مزید مجھے نہ پڑھائے, میرے اندر اتنا دین کا مادہ آ گیا کہ میں چل سکتا ہوں موت تک, اس کو دیندار انسان کہتے ہیں, اس کو اہل دین کہتے ہیں. اب دنیا میں ہم اپنے آپ کو کتنی محنت کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اتنا پیسہ آ گیا کہ مجھے فنان ہے, کبھی مرنے تک غربت نہیں آئے گی, اتنا علم حاصل کر لیا, فن ہے کریئر کے مرنے تک میں انمپلائڈ نہیں ہوں گا, یہ ہر شعبے میں یہ ہم نے کر لیا. بس یہ ایک ہی شعبہ رہ گیا دین, اتنا کچا ہے, اتنا خالی ہے, اتنا خطرہ میں ہے, اس میں اتنا اونچ نیچ ہوتا ہے, اس پر ہم چل نہیں سکتے, اپنے اوپر اعتماد ہی نہیں ہے. اللہ اکبر, اتنا کمزور دین اگر ہو اور پھر ساتھ ساتھ دنیا میں اتنے مشکلات ہیں, دنیا میں اتنے امتحانات ہیں, دنیا میں اتنے مصائب ہیں, مصیبتیں ہیں, مشکلات ہیں, تو پھر اپنے دین پر قائم دائم رہنا. تو پہلا قدم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر کرنا چاہیے. جو نوجوان سمجھتا ہے نا, یا جو مرد سمجھتا ہے کہ میں بس آگے نہیں بڑھ رہا, ٹھیک ہے نا, ابھی بھی اللہ کا شکر کرو, آج تک جتنا آپ نے کیا ہے یہ بھی اتنا اللہ تعالیٰ کا خاص نظر آپ پر تھا. آپ مجھے بالفرض یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ مجھے جانتے نہیں, میں چند ہی دفعہ نماز پڑھتا ہوں. میں نے کہا آپ ایک دفعہ سجدہ زندگی میں کیا بھی ہے نا, اس کے بھی بہت اللہ کا شکر کرو. ہماری کیا اوقات ہے, کیا حیثیت ہے, ہم کون سے ایسے مؤمن متقی ہیں کہ سجدہ ہمیں سجدہ ہے, یہ کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص نظر کرم, خاص عنایت, خاص شفقت ہم پر آیا ہے کہ ہمیں کہیں ایک ہاں دفعہ عبادت کے لیے بھی قبول کیا ہے. اپنے آپ کو یہ نہیں سمجھے اتنا اونچا, پھر اپنے آپ کو کہیں کہ یار میں کیوں وہاں تک نہیں پہنچا ہوں, کبھی یہ سوچ صحیح ہوتی ہے, مگر اصل یہ ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں. اصل اپنے آپ کو مٹانا, اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھ, میری حیثیت ایسی کچھ ہے ہی نہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ کتنا کرم فضل ہے. اپنے معاشرت میں دیکھیں آپ, اتنے آپ کن لوگوں اور کس قسم کے لوگوں سے ملتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں آپ ہی کی عمر کے, آپ کے محلے میں, آپ کے ہم مثل تعلیم حاصل کرنے والے کے, جو بالکل نہ کوئی نماز, نہ کوئی قرآن, نہ کوئی مسجد, نہ جمعہ, کچھ ہے نہیں ان کی زندگی میں. اور اس وجہ سے نہیں کہ وہ ہم سے بڑے ہیں یا ہم ان سے اچھے ہیں, تو پھر شکر کرنا چاہیے, شکر کرنا چاہیے کہ یا اللہ آپ نے اتنا جو ابھی دیا ہے. پھر دوسرا قدم ہوتا ہے کہ اسی کو میں اگر محفوظ کروں, وہ چھوڑ دیں کہ میں نے یہ بھی بننا ہے, وہ بھی بننا ہے, تو بہت علم پڑھنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ بھی میں کسی طرح محفوظ کر دوں, یہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کرم ہوگا. میں جمعہ پڑھتا ہوں نا, ہر جمعہ, آپ لوگ سوچیں کہ آپ جمعہ پڑھتے ہیں تو اس کے بھی بہت شکر کریں. جمعہ کے ایسے شکر کریں جیسے آپ نے کوئی پتنی نیند کی حالت کے غلبہ میں بڑے مشکل سے اپنے اٹھا کر تہجد کو اٹھا کر تہجد پڑھا. اس سے بڑھ کر آپ کھلا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جمعہ پڑھنے کی توفیق دی, ایسے جمعہ کا شکر کرو. جمعہ پڑھنے کے بعد ایسے نکلیں کہ یا اللہ تم کتنا کرم کیا مجھ پر, کیسے آپ نے مجھے یاد کیا کہ آپ نے مجھے اپنی مسجد تک جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے آپ نے مجھے پہنچا دیا. اس فیلنگ سے جب آپ یہ چیزیں کریں گے then you won't take anything for granted. پھر جو چیز انسان کو محبوب ہوتا ہے نا, وہ زیادہ اہمیت سے اس کو پکڑتا ہے, اس کی حفاظت کرتا ہے, وہ اسے کھوتا نہیں ہے. پھر اینڈ دا تھنگز یو ٹیک فار گرانٹیڈ یو لیو دیم, یو لوز دیم.
جب اس کی اہمیت نہیں ہوتی نا تو وہ آپ سے چھن جاتا ہے. اگر فرض پڑھنے کی اہمیت نہیں ہے تو کبھی فجر آپ سے رہ جائے گا, کوئی اور چیز ہے, کوئی قرآن پڑھنے کی اہمیت نہیں ہے وہ آپ سے رہ جائے گا. اچھے اخلاق کے آپ نے سچ بول رہے تھے, اس کی ہوش نہیں تھا کہ آپ اللہ تعالیٰ ہی نے آپ کو سچا بنایا, آپ اس چیز کی قدر نہیں کر رہے, آپ سے جھوٹ شروع ہونے جائے گا. آپ کسی پر غصہ نہیں کرتے تھے, کسی کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتے تھے, اس کو اپنی صفت سمجھنے کے بجائے آپ کو اس کو اللہ تعالیٰ کے دین اور عنایت سمجھنا چاہیے تھا. یہ نہیں کیا, اب آپ حیران ہوں گے غیروں کیا آپ کسی اپنے کے ساتھ بد سلوک کریں گے, کسی دوست کے ساتھ, کسی فیملی ممبر کے ساتھ, کسی بڑے کے ساتھ, کسی چھوٹے کے ساتھ, انجانے. آپ خود بھی حیران ہوں گے کہ میں تو ایسے ہوں بھی نہیں, میں اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہوں اور اب تک اچھا ہی تھا اور مجھ سے یہ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ آپ نے اس چیز کی شکر نہیں کیا, شکر نہیں کیا. ان جو چیزیں ہم سے اللہ کا کرم فضل سے کچھ نیکیاں ہو جاتی ہیں عبادات میں, اخلاقیات میں, معاملات میں, اس کو 100% اللہ کی طرف منسوب کریں, ٹوٹلی الحمدللہ اسی ورد کریں. اور ورد کا یہ معنی بھی نہیں ہوتا کہ صرف زبان سے بار بار کرنا, یہ بھی آپ کو سمجھاؤں کہ یہ جو ذکر کے جو تاریخی پس منظر ہے وہ صرف یہ نہیں تھا کہ میں شاہ کہتے کہ ذکر کرو, وہ کوئی آتا تھا اور اس کے اندر کسی قرآن کریم کی تعلیم, دین اسلام کا اہم علم اس کے اندر کچا تھا, تو اس کو بتایا جاتا تھا کہ اس کو آپ غور سے پڑھیں, اس کو زبان سے بھی پڑھیں, اس کے معنی پر غور کریں اور اللہ سے مانگیں کہ یا اللہ اس جملہ, اس آیت, اس ورد, اس ذکر, اس دعا کی حقیقت کو میرے دل میں ڈال دیں. وہ کہتے کہتے ہیں یا کوئی کہتا ہے کہ یا مولانا شیخ مجھے ایسی دنیا کی محبت ہے, پتہ نہیں کیا مجھ پر ہرش چڑھوائے, مجھے پتہ نہیں شرم آتے کہتے ہوئے مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں نے مرنا نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, اس کے 10 تفسیر پڑھیں, اس پر خوب غور کریں, اس کو سارا دن رات پڑھتے جائیں, زبان پڑھنا پڑھیں, ہر وقت اس آیت کو اپنے ذہن میں دہراتے رہیں, اس آیت کو اپنا پکا روح کا حصہ بنائیں. اس طرح ذکر بتایا جاتا تھا, یہ نہیں کہ جس چلو ہزار دفعہ کر لیا, جسٹ رٹنے سے رٹوانے سے کیا ہونا ہے آپ کو پتہ ہے, رٹنے رٹانا میتھ میں کہاں تک جاتا ہے, بیسکلی ملٹیپلیکیشن ٹیبلز, آپ کو بہت آگے نہیں پہنچا سکتی ہے چیز, یہ تھرڈ فورتھ ففتھ سکس گریڈ لیول تک آپ کو پہنچا سکتے ہیں رٹنا. ہمارے درس نظامی میں جو اولا ہے ثانیہ بس وہاں تک رٹا جاتا ہے سرٹنا, اس کے بعد رٹا نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا. اس ذکر میں بھی یہی چیز ہے, تھوڑا سا شروع میں رٹا لگا جاتا ہے تاکہ کوئی ساتھی بالکل ہی یہ الفاظ بھی اس کی زبان پر چڑھ نہیں پاتے, تو چلو زبان پر یہ الفاظ چڑھانے کے لیے تھوڑا سا رٹا والا ذکر کرا جاتا ہے, اس کے بعد سارا کا سارا ذکر کے میدان اصل میں وہ شعور ہے, ہوش ہے, تاکہ ان الفاظ کی معانی ہمارے ذہن نشین ہو, پھر بندہ واقعی بدل جاتا ہے. ایسا بندہ جو آپ خود سمجھیں کہ 24 گھنٹے اب کلو نفس ذائقۃ الموت, قرآن کریم کی آیت یعنی کلام اللہ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان, موت سے سب سے زیادہ حقیقی تعارف اللہ ہی نے دیا, وہ ایسے اس کے ذہن میں بیٹھ گیا کہ ہر ہر انسان نے موت چکھنا ہے, ایسے سیدھے ہو جائے گا نا اب وہ سب ختم ہو جائے گا, اب یہ جملہ کہہ نہیں سکے گا کہ oh, I feel as if I'm never going to die. وہ کہہ کر کہ وہ ہر وقت یار وہ تو منت مانگ کر کہہ کر کہ تھوڑا سا یہ مجھ سے واپس لے لو, اب مجھ سے تو کام پر نہیں جا رہا ہے, مجھ پر بچوں کے ساتھ بھکنے گزارا جا رہا ہے, میں تو اتنا پریشان رہتا ہوں. اس کے دوست فون کرنے شروع کریں گے کہ آپ نے اس کو کیا کر دیا. اس کو ذکر کہتے ہیں, ذکر کو کہتے ہیں یاد, کسی چیز کو اپنے یادداشت شعور ہوش میں ایسے بٹھانا کہ اگر آپ اس کو بھولنا بھی چاہیں آپ اس کو بھول نہیں سکتے, اس کو ذکر کہتے ہیں. یعنی کہ جس زبان پر کسی چیز کو چڑھانا, تو یہ الحمدللہ کم از کم اس کو اپنا ذکر کریں. اب سمجھے میں نے کہنا کہ نیسرلی لاکھ دفعہ الحمدللہ پڑھنا ہے, ہر وقت اس چیز کا ذہن نشین ہو کہ جو چیز میں کر رہا ہوں دین میں دنیا میں اس کی ساری حمد اور تعریف اللہ تعالیٰ کو جاتا ہے, میں کچھ نہیں ہوں اور نہ میں اپنے آپ کو کچھ سمجھ سکتا ہوں اور نہ میں کچھ بننے کی کوشش کرتا ہوں, یہ سارا میرے رب کے عجیب و غریب کوئی فضل کرم کا معاملہ ہے اور میں اور جھکوں گا, یعنی کہ جتنا اللہ تعالیٰ مجھے دیں گے میں اور ایسے کھڑا کروں گا, میں اپنے آپ کو اور ایسے سمجھوں گا, اور ایسے القاب میں اپنے اوپر ڈالوں گا, میں اور جھکوں گا, جھکتے جاؤں گا, جھکتے جاؤں گا. یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے غار حرا میں
نبوت کا ظہور کیا اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کیا سیدھا مکہ کا بازار میں گیا اعلان کر دیا کہ مجھے وحی مل گئے میں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کلام کیا میں نبی ہوں نہیں سیدھا اپنی بیوی کے پاس گئے رونا شروع کر دیا کہ میں اس لائق نہیں زملونی زملونی مجھ پر کوئی چیز اور دو اور دو خدیجہ تو کبرا رضی اللہ عنہ انہ نے تسلی دے کہ نہیں آپ ہیں لائق آپ لوگوں میں صلح کرتے ہیں غریبوں کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں اتنے اخلاقی صفات گنوائے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرسٹ نبوت کا اظہار کیا اسی وقت سے اینڈ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جھکتے جائے جھکتے جائے جھکتے جائے مشہور آپ کے سامنے بھی بار بار کہہ چکا ہوں کہ فتح مکہ میں جب نبی کریم آ رہے تھے فائنلی مکہ مکرمہ فتح ہو رہا ہے فائنلی کعبہ واپس سمجھ گئے نا اپنے سواری پر جھک کے جتنے انسان جھک سکتا ہے فزیکلی الحمدللہ وحدہ نصر عبدہ یہ جملہ فرمایا تمام تعریف اس ایک ذات اللہ تعالیٰ کے لیے نصر رسولہ بھی نے کہا جس نے مدد کی اپنے بندے کی جیسے اور جھک رہے ہیں جتنا جھک سکتے تھے جھکتے تھے اللہ تعالیٰ اور دیتے تھے اور جھکتے تھے یہی تو ہوگا نا قیامت کے دن یہی تو ہوگا نا اللہ تعالیٰ ان آتینا کو کور سے اور دیں گے اور جھکیں گے اور دیں گے اور جھکیں گے اور دیں گے اور جھکیں گے بس اٹھیں گے صرف امت کی شفاعت کرنے کے لیے باقی سارے انسان چاہیں گے قیامت کے دن ختم ہو جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بس ہوتا ہے تو وہ اپنے اس قیامت کے دن والے سجدے سے نہیں اٹھیں گے وہ تو امت کی خاطر اٹھیں گے یہ سنت ہے اپنے آپ کو مٹانا اور یہ جو مطلب آپ سب لوگ اس میں نہیں ہیں مگر جو پاکستان میں اور ہمارا وہ بھی مسلمان ممالک میں یہ چیز دیکھا ہے اور پاکستانی اور مسلمان کمیونٹی امریکہ میں بھی یہ چیز دیکھا ہے جتنا زیادہ مال ہے یا جتنا زیادہ ایجوکیشن ہے اتنا زیادہ لوگوں کے اندر ایک عجب اور کبر تکبر آ جاتا ہے پھر جب وہ دین میں آتے ہیں اگر صحیح رگڑے والا تربیت نہ ہو تو وہ ٹرپل پرابلم ہوتا ہے وہ پھر مالدار تعلیم یافتہ اور دیندار دیندار بھی بنتا ہے ایک معنی میں مگر کیونکہ مالدار ہے اینڈ تعلیم یافتہ ہے پھر دیندار بن گیا ہے تو وہ اپنے آپ کو ایسی شے سمجھتا ہے اٹس دی موسٹ پرفیکٹ اکمپلشڈ انڈیویجول اب اگر کوئی بہت ہی صحیح تربیت والا معاملہ اس کے ساتھ نہ ہو تو وہ جھکتا نہیں ہے پھر وہ ایک الگ ہی مطلب ایک نیو ٹائپ آف عجب اور کبر شروع جاتا ہے مشائخ یہ سمجھاتے تھے کہ مال پر بھی جھکیں اپنا آپ ویسٹرن ایجوکیشن کی کیا بات کر رہے ہیں بینگ ایجوکیٹڈ دینی تعلیم علماء امام غزائر اللہ تعالیٰ علماء کی زبردست تربیت فرماتے ہیں عالم الدین میں جتنا زیادہ دین کا علم تفسیر سیرت سنت حدیث فقہ کا علم جتنا زیادہ ہو امام غزائر اتنا زیادہ جھکو اتنا زیادہ اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھو اگر دینی علم کے بارے میں یہ تربیت ہے تو پھر آپ سوچیں پی ایچ ڈی ایم ڈی کے بارے میں کیا کیا تربیت نقطہ ہوگا اصل چیز جھکنا ہے اصل چیز جھکنا ہے جو بندہ شروع سے جھکتا ہے نا اس جھکنے اس شکر اور اللہ تعالیٰ کی حمد اور جھکنے سے دین پر بندہ قائم دائم رہتا اٹس ناٹ کہ اپنے محنت سے وہ ایک الگ چیز ہے ضرور ہو سکتا ہے میں پیر لگتا ہے کہ نہیں میں سست ہو گیا ہوں میں دین میں کمزور ہو گیا ہوں ایکچولی آپ اپنی محنت میں سست نہیں ہوئے آپ جھکنے میں سست ہوئے آپ محنت مجاہدے میں سست نہیں ہوئے آپ اس شکر میں سست ہو گئے جو اس میں سست نہیں ہوگا نا وہ چلتا رہے گا اس کے تھوڑا سا اونچ نیچ ہو بھی جائے وہ چلتا رہے گا نو پرابلم تو یہ پہلی چیز ہے کہ اپنے آپ کو جھکنا پڑتا ہے شکر کرنا پڑتا ہے اچھا اس چیز پر آ جائے محنت یہ جو مشائخ بار بار فرماتے تھے نا اوراد کرو اذکار کرو معاملات کرو ان کا اصل مقصد یہ تھا کہ کچھ نہ کچھ محنت مجاہدہ کرنا پڑتا ہے مے بی آپ بہت زیادہ نہ کرو مے بی آپ اتنا اب کمزور ہیں کہ ایون فرض نماز پڑھنا ہی آپ کے لیے وہی مجاہدہ ہے اس کا مطلب ہے کہ کچھ نفس کے خلاف عبادت کرنا مجاہدہ کا مطلب ہے کہ آپ کا نفس آپ کا جی عبادت نہیں کرنا چاہتا بس سستی ہے آپ ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں آپ نیند کا غلبہ ہے
doston ke saath hai, you don't feel like it, you feel distant from Allah Ta'ala, whatever the reason, aap bas ibadat karna nahi chahte, chahat nahi hai, chahat nahi hai, chahat na hone ke bawajood phir bhi apne rab ke samne jhukkar ibadat karna, isko mujahada kehte hain. Bas ye kisi bhi maane mein, kisi darje mein isko baki rakhna chahiye. Aur jitne log badhte the na, jo maine shuru mein aapko bataya ki deen mein malail hote hain, to shuru mein thoda sa karne se bahut milta hai. Jaise koi naye saathi hai, wo totally deen se dur tha, namaz nahi padhta tha, wo chand namazein bhi padhna shuru kare aise wo chal padta hai. Aise kuch aise gunah the jo wo karta tha, wo ek ek karke gunah ko chhodta hai. Wo bahut bada amal hai, sabse bada amal mein to khayal ye hai ki gunah chhodna, to wo sabse bada amal kar raha hai, to wo aise deen par chal raha hai. ٹھیک ہے نا, مگر ایک دفعہ وہ فرض اور واجبات کرنا شروع کر لیا, گناہ چھوڑ دیا, ایک دو سال گزر گیا, اب کیا کریں؟ اب وہ چاہتا ہے کہ وہی چیز, اب وہی چیز نہیں ہوگا, وہ سپیڈ آپ کو نہیں مل سکتا, کیونکہ ماشاء آپ تو آلریڈی سب فرائض واجبات کر رہے ہیں, ایکسٹرا جمپ آپ کو اب فرض کرنے سے نہیں ہوگا, کیونکہ آلریڈی آپ سب فرض کر رہے ہیں, بڑے بڑے گناہ آپ چھوڑ چکے ہیں, تو اب وہ والا سپیڈ آپ کے نہیں ہوگا. تو اب وہ سپیڈ ذرا, یو ول ایکچولی ٹیک, اٹ مے ساؤنڈ اسٹرینج ٹو یو, you will actually take smaller steps the further you go in deen. Shuru mein to bana chhalang maar raha hai, kabhi fajr nahi padha, fajr pad raha hai, aise chhalang mara hai usne, zabardast chhalang mara hai, aur woh movies dekhta hai, movies chhod diya, zabardast chhalang maar raha hai, is not steps, to is leaps and bounds par deen par chal raha hai, magar woh mehdood hai, theek hai na, farayz bahut kuch hai, theek hai na, jo cheez haram hai woh kuch hai, ab woh sab kar chuka hai na, ab riftaar kam ho jati hai. Yes, اب آپ کیا کریں گے, آپ کوئی نفل کریں گے نا, تو وہ تو بہت ہی چھوٹا سٹیپ ہے کمپیئر ٹو فرض. اب آپ حرام نے آپ کوئی مکروہ یا کوئی خلاف اولا چیز چھوڑیں گے, وہ تو دیئر از نتھنگ کمپیئر ٹو لیونگ حرام. تو اس لیے اب آپ کو اس کو زیادہ کرنا پڑے گا اور ریگولرلی کرنا پڑے گا آگے چلنے کے لیے. اور یہ پھر وہ آتا ہے کہ آپ کچھ ذکر اذکار کریں, معاملات کریں, اس لیے اس پر زور ڈالا جاتا تھا. یعنی کہ بندہ اپنے آپ کو صوفی سمجھے, یہ بندہ آپ کو نیک سمجھے, بندہ آپ کو محتاج سمجھے, یار یار میں تو بہت محتاج ہوں, میرا دینی جذبہ کمزور ہو رہا ہے, الحمدللہ میں نماز تو پڑھ رہا ہوں, روزے تو رکھ رہا ہوں, فرائض تو ہو رہے ہیں, میں خطرہ میں ہوں, تو کچھ اور کرنا پڑے گا. وہ شروع ہو جاتا ہے, کوئی نفل نماز پڑھ رہا ہے, کوئی کبھی ایکسٹرا روزہ رکھ رہا ہے, کوئی تلاوت قرآن کر رہا ہے, کوئی چاہ رہا ہے کہ کوئی مجھے ذرا سمجھائے, کوئی ترتیب مجھے دے دے, کوئی نظم مجھے دے دے, کوئی اسکیڈول مجھے دے دے, اس ترتیب پر میں کچھ نہ کچھ تھوڑا سا تھوڑا تھوڑا بہت کرتا رہا ہوں. تو کچھ نہ کچھ عمل کرنا پڑتا ہے, یعنی آگے بڑھنے کے لیے, ٹو انکریز فردر یو نیڈ سم اعمال, سم ایفرٹ, سم ایکشنز, سم ڈیڈز. اچھا, ایک دوسری چیز ہے, دو چیزوں سے آپ آگے بڑھیں گے, دو آ چیزوں سے, ون از ایکشنز, دا سیکنڈ از فیلنگس. جو ایک پیشن ہے نا, ایک جنون ہے, ایک عشق ہے دین کے لیے, وہ بھی کسی سے دوبارہ کرنا پڑتا ہے, وہ وقت کے ساتھ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, جسٹ پیسنگ آف ٹائم. تو دونوں چیزوں کا آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اچھا, اگر آپ کہیں کہ میں سست ہوں, تھوڑا سا مسجد میں بیٹھ گیا, مغرب کے بعد 20 منٹ بیٹھ کے کچھ وہاں عبادت کچھ اضافی کر لیا, اس سے پہلے پہنچ گئے, یہ تو آج یہ تو سب سے بڑا مجاہد لوگوں کے لیے, نماز سے پہلے پہنچنا, نماز کے بعد کچھ بیٹھنا یہ بھی مجاہدہ ہے, مگر نماز سے پہلے آ جانا یہ تو لوگوں کے لیے بس عذاب ہی ہے. They feel so strange in the masjid. They'll say Isha 7:45, he shows up at 7:15. He finds it strange. حالانکہ مسجد میں اپنائیت ہونے چاہیے. اب آپ بتائیں, کوئی دعوت, کوئی تقریب ہے, آپ جلدی پہنچ جائیں, تو آپ اجنبیت میں بتا آپ اور خوش ہوتے ہیں, یار میزبان کے ساتھ میں ہی ہوں, مجھے تو ان کے ساتھ زیادہ ٹائم ملے گا, بعد میں اور لوگ آئیں گے تو پتہ نہیں کیا, مطلب بڑے گفتگو چل جائے گا, بڑا خوش ہوں, اور جاتے ہوئے آپ افسوس نہیں کرتے, آپ اور خوش ہیں, اتنا اچھا ہے میں آج جلدی گیا. سمجھ گئے نا, تو لیٹر مراحل میں, شروع میں تو آپ کچھ ایسے ساتھی ہیں کہ بس آپ بیسک اقامہ پر آئیں اور سلام پھیر کر جائیں, یہ بھی غنیمت ہے, کچھ ایسے ساتھی ہیں, نو پرابلم, مگر جو یہ کر چکے ہیں نا, کچھ عرصہ اپنے زندگی اس پر گزارا ہے, جن کے لیے کہ کبھی کبھی جلدی جائیں یا کبھی کبھی زیادہ بیٹھیں, اور آپ چیک کریں اپنے آپ پر, آپ کتنے بیٹھ سکتے ہیں, آپ کب تک پریشان ہوتے ہیں, کتنے دیر کے بعد آپ کی گھنٹی, آپ کی نظر کلاک کی طرف جاتا ہے,
آپ پہرے بیٹھے اور نہ دیکھیں کہ قیامت کب ہوگا, دیکھیں آپ کتنے بے چین ہوتے ہیں. یہ 10 منٹس کی کھیل ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. یو کینٹ ایون لاسٹ 10 منٹس, اتنا ہم کچے ہیں. ایون جسٹ ٹرائی, جسٹ ایک دفعہ جسٹ اس لیے کریں, جسٹ چیک. جیسے میں لفٹ نہیں کرتا نا, کبھی کبھی شوق ہوتا ہے کہ کیا نہیں, ایک زمانے میں کرتا تھا, ایک دفعہ میں بینچ پریس کر کے دیکھوں تو صحیح کتنا میں کر سکتا ہوں. اٹ ڈزنٹ مین میں نے کوئی ریگولرلی جا کر کرنا ہے. میں کہ چلو بندے کو کہتے ہیں ایک دفعہ آ جائیں, ایک دفعہ تو دیکھ ہی لیتے ہیں. میں کہ چلو دیکھ ہی لیتا ہوں, وٹ کین آئی میکس آؤٹ آن دا بینچ, میں دیکھ لیتے ہیں کیا ہے. تو یو شوڈ ٹرائی دیٹ سم ٹائمز ان دا مسجد. آپ حیران ہوں گے ہم کتنے پریشان ہو جائیں, یو بی امیزڈ, بہت پریشان ہوں گے آپ. اٹس اے پرابلم, اٹس اے پرابلم. تو جذبہ, فیلنگس, پیشن, اس کا معنی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ, بیسکلی یہ سارا مسئلہ از دس, کہ نعوذ باللہ کبھی ہمارے اللہ تعالیٰ کے بارے میں فیلنگ ذرا کم ہو جاتے ہیں. ہمیں آج کو پڑھا رہا, میں نام لے لیتا ہوں, جو جانتے جانتے ہیں, جو نہیں جانتے نام لے لیتا, ٹھیک ہے نا. اب حیران ہوتا ہوں جن عمر کے بچے کے میں پڑھا رہا ہوں, اور ابھی مجھے ریسنٹلی ایک کراچی گرامر اسٹوڈنٹ سے بھی, اسٹوڈنٹس کے ساتھ نشست, سیم کوشچنس, اٹس دا سیم کوشچنس. یہ لیولز ہیں, یہ وہ پڑھ رہا ہے, مطلب جس نے کہ ایڈوانس ڈگری پڑھ رہا ہے, ابھی تک سیم ہی کوشچنس ہیں. اچھا اتنا سوال کیا, سارا سوال میں اب کرتا بھی نہیں ہوں, بیکاز ورنہ آپ کے سوال, آپ کے ذہن میں تو سوال آ جائے گا, جواب ہے, مگر پھر وہ بیان رخ ادھر چلا جائے گا, ٹھیک ہے نا. بٹ دا سیم کوشچنس اب میرا نام, تو چلو اور پوچھو اور پوچھو. میں کہ اللہ کے بارے میں بس یہی ہے, دیٹس اٹ. In other words, the only thing you have in your heart about Allah Ta'ala is questions. Questions, ٹھیک ہے, مگر میں اس پر حیران ہو رہا ہوں کہ questions کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی محبت نہیں ہے. اچھا ایک چاہت کہ میں اللہ کو راضی کروں, یہ تو ریئل پیشن, اصل سمجھے, یہ ایک جذبہ ہوتا ہے. جسٹ لو بھی ایک چیز نہیں ہے. لو کا معنی یہ ہے کہ میں اللہ کو راضی کروں. جو اس نیت سے مجھ سے سوال کرتا ہے, میں نے زندگی میں دیکھا ہے, یہ تو میرا الحمدللہ 15 سال ہونے والے ہیں پاکستان میں, 15 ایئرس ابھی ہونے والے ہیں چند مہینے میں, اس میں بہت سے لوگوں سے انٹریکشن کی. آج تک میں ایک کنفرم بات آپ کو بتاؤں, بہت سے کنفرم باتیں ہیں, ایک آپ کو جو بھی بتا رہا ہوں کنفرم, جس نے بھی کبھی بھی مجھ سے کوئی بھی جتنا بھی آپ سمجھے عجیب و غریب سوال ہے, مگر سوال پوچھنے والے کی نیت یہ تھی کہ میں اللہ کی رضا چاہتا ہوں, وہ الحمدللہ جب علماء کا جو ہم نے پڑھ کر جو اس کو سناتے تھے وہ بہت مطمئن ہوتا تھا, خوش ہوتا تھا. اور جس کے اندر یہ چیز نہیں ہے, اٹس جسٹ انٹلیکچوئل کیوریاسٹی, یا ایون ورس جسٹ اعتراض کر رہا ہے, تو وہ آپ جواب دے کر اس کو عقلی طور پہ مطمئن کرتے تھے, مگر وہ پھر بھی بے چین ہوتا تھا. آپ اس کے چیز ابھی بھی بے چین ہے, ہی از ناٹ سیٹسفائیڈ, ہی از سیٹسفائیڈ ود یور آنسر, بٹ ہی از سٹل ناٹ کلوز ٹو اللہ تعالی, اٹ ڈزنٹ کلک. دوسرا سوال پوچھے گا, وہ بھی بتا دیں, تیسرا جائے گا فوراً ٹک ٹک ٹک, جیسا آپ ایک کو مت کریں دوسرا جائے گا, بیکاز ایکچولی ہی از ناٹ گیٹنگ دا ریئل آنسر. دا ریئل آنسر از کہ اللہ, دیر از مور ٹو اللہ تعالیٰ دین یور لٹل کوسچنز. وہ اس کے دل میں نہیں آ رہا ہے, نہ اللہ تعالیٰ کی محبت اس کے دل میں آ رہا ہے, نہ خشیت الہی آ رہا ہے, نہ اللہ کو راضی کرنے کی چاہت آ رہا ہے, نہ اللہ تعالیٰ کی دیو انعامات پر شکر آ رہا ہے, نتھنگ. اس میں پوری فہرست ہے, میں نے پوری فہرست ہے کیا, what are the feelings we should have in our heart for Allah subhanahu wa ta'ala. یہ ہے ہی نہیں اس کے اندر, اور اس کے سارے سوالات اس سے تعلق نہیں رکھتے, کوئی ایک سوال اس کے مطابق نہیں کر رہا ہے. It's just all is nafsi, عقلی confusions. مگر جس کی یہ نفسی عقلی confusions سے اس لیے نکلنا چاہ رہا تھا کیونکہ وہ اپنے دل میں کہتا ہے یار میں بھی چاہتا ہوں کہ میں اللہ کی محبت کروں, مگر میں کنفیوز ہوں. پر اس کی چاہت ایکچولی یہ تھا کہ میں بھی اللہ سے محبت کروں, وہ کنفیوژن چلے گئے, وہ اسی وقت عاشق بن جاتا. اسی وقت اس کو کوئی محبت الہی کے بیان دینے کی ضرورت نہیں تھا, اس کی خود یہ شوق تھا کہ میں اللہ کا ماننے والا, اللہ تعالیٰ کے چاہنے والا, دین پر چلنے والا بن جاؤں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتماد کرنے والا بن جاؤں, مگر میں کہیں پھنساؤں کسی چیز میں. جیسے آپ نے اس کو نکال دیا نا, وہ فوراً وہ بن گیا, فوراً آٹومیٹکلی وہ بن گیا. سمجھ گئے نا, دس از دا سیکنڈ تھنگ. میری فرسٹ تھنگ از کچھ محنت, مجاہدہ, اعمال, اینڈ سیکنڈ کچھ فیلنگس.
yehi feelings hain. Ye nahi samjhe ki jitna aap aage badhenge deen mein kuch aur special feelings aayenge. Yehi feelings hain. Shuru se aakhir yehi hai. Allah Ta'ala ki rza, Allah Ta'ala ki mohabbat, Allah Ta'ala ki khashiyat, khauf, dard, yehi hai. Bas, shuru se aakhir yehi chalega. Isko badhana, isko pukhta karna, isko mazeed hasil karna. Isse banda aage deen mein badhta hai. Deen mein badhta hai. کچھ صوفیاء اس کو کہتے تھے کہ آپ کو اعمال اور احوال کرنا ہے کچھ کہتے تھے کہ آپ نے مجاہدہ اور جذبہ یہ دونوں کرنا ہے مگر اب ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگ اب کتابی صوفی بن گئے بس یہ چیزیں پڑھتے ہیں یا کسی سے سن کر نقل کرتے ہیں It's just terminology یہ سب چھوڑ دیں آپ کو کوئی ضرورت نہیں اعمال اور احوال بڑے بڑے الفاظ بولنا یا مجاہدہ اور جذبہ میں مجاہدہ والا سلوک کر رہا ہوں میں جذبہ والا سلوک کر رہا ہوں سب ڈراما ہے بس آپ نے سیدھے سادھے کرنا ہے کہ میں نے کچھ کرنا ہے I need some actions I need some feelings that's it بس بڑوں کی بڑی تعبیر ہیں ٹھیک ہے نا ہم چھوٹے لوگ ہیں ٹھیک ہے نا تو بڑوں کی تعبیر آپ بڑوں پر چھوڑ دیں آپ تھوڑا سا آپ ساتھی ادھر ہو جائیں تاکہ نئے ساتھی بیٹھ سکیں انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر تو یہ میں آپ کو راز بتا رہا ہوں دین پر استقامت جو ایکچولی ہم چاہتے ہیں یہ نہیں ہم چاہتے ہیں کہ دین پر چند دن ہم چل سکیں ہم چاہتے ہیں پھر دین میں دین پر ہمیں استقامت حاصل ہو وہ ہوگا when we keep working on our actions and keep working on our feelings اور میں آپ کو سمپل بتاتا ہوں heart بس heart plus actions اور بھی کچھ نہ سوچیں but you must work on your heart and you must work on your actions You must work on your heart and you must work on your actions. Iske liye regularly aapko kuch na kuch koshish karna padega. Aur jab aap is par regular koshish karna chhod denge, to bas aap ready ho jayenge ki aap deen mein kahin na kahin kamzor ho jayenge. Aapke deeni jazba, deeni amal kuch na kuch weak ho jayega. Ab heart ke liye main kuch aapko heart aur action dono batata hu. Heart ke liye jo aapko pehle bhi samjhate hue maine ek cheez bataya نمبر ون چیز ہارٹ کے لیے وہ ہے قرآن تلاوت پلس ترجمہ پلس تفسیر پلس تدبر اس کو کہتے قرآن ٹوٹل پیکج کو قرآن کہیں تلاوت پلس ترجمہ پلس تفسیر پلس تدبر تلاوت آپ کو عربی کلام اللہ بھی پڑھنا ہوگا آپ جس ترجمہ پڑھیں گے وہ قرآن نہیں سمجھ گئے نا اچھا جو تلاوت کلام اللہ پڑھ رہے ہیں اس کا معنی آپ کو سمجھنا پڑے گا تو انلیس آپ کو عربی جانتا ہے آپ کو ترجمہ دیکھنا پڑے گا ٹھیک ہے نا خود اس چیز کو سمجھنا کبھی کبھی ہو جاتا ہے مگر کبھی کچھ ایسے آیات ہیں یہ نہیں کہ وہ پوچیدہ ہے مگر آپ کو زیادہ گہرا سمجھ آگے جب آپ تفسیر پڑھیں گے ایوری نالج از لائک دیٹ ایوری نالج از لائک دیٹ اسی یونیورسٹیز ہوتے ہیں پڑھنا پڑھانا جب دونوں آ جائیں آپ ایسے سمجھیں سمجھنا اور سمجھانا جب یہ دو چیزیں مل جائیں تو ٹرو سمجھ پیدا ہوتی ہے سمجھنا اور سمجھانا یہ دونوں ایفرٹس ہو ان دین وی کال دس افہام تفہیم سمجھنا اینڈ سمجھانا جب یہ دونوں مل جائیں نا تو سمجھ ریئل سمجھ پیدا ہو جاتی ہے اس کو تفسیر کہتے ہیں ٹھیک ہے نا اور اس کے بعد جو چوتھا جو لفظ میں نے بولا تدبر وہ جو میں نے کہا نا کلو نفس ذائقۃ الموت والی مثال میں اب اس پر جو آپ نے سمجھ لیا نا اب اس پر بہت غور کریں آل دا ٹائم بس غور کریں آپ مے بی قرآن کریم کے الفاظ تلاوت والا آپ حافظ نہیں بنیں گے مے بی آپ ترجمہ والا حافظ نہیں بنیں گے مے بی آپ تفسیر والا حافظ نہیں بنیں گے مگر تدبر والا حافظ بننا ہی بننا پڑے گا نہیں سمجھے قرآن کریم کے جو موٹے موٹے تعلیمات ہیں وہ ہر وقت یادداشت ذہن نشین ہو That's real حافظ ایسے حافظ ہم سب کو بننا ہے دوسرا حافظ اختیاری چیز ہے سمجھ گئے نا All the time in your mind and your heart you are aware and remembering the concepts of Quran the feelings of Quran you need to recall it ٹھیک ہے نا اب اس پہ اتنے ٹائم نہیں ہوگا نفس کا غلبہ آ گیا unless وہ اور آپ کے دل میں یہ بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے تو آپ گناہ کر لیں گے تو بعد میں توبہ کرتے وقت آپ کو سمجھ گناہ کے بعد آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ اللہ مجھے دیکھ رہے تھے میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں توبہ کرتا ہوں ٹھیک ہے نا ٹو لائٹ
جو تدبر والا ہے اس کو پہلے یا حال میں یاد آ جاتا ہے, پھر وہ ہدایت یافتہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, if you want to follow hidayah you have to know now. You just look at your life, if you learn something later تو اس کو فائدہ نہیں ہے. اگر جو میں نے گائیڈنس مل گئی مجھے بعد میں ملا تھا, تو اگر آپ کو گائیڈنس بعد میں سمجھ میں آ جائے تو یو ول نیور بی گائیڈیڈ ان یور لائف, نیور. یو نیڈ ٹو بی گائیڈیڈ آلریڈی آئیڈیلی, اور یو ہیو ٹو بی گائیڈیڈ ناؤ. پہلی چیز ہے اپنے دل کو بڑھانے کے لیے قرآن, دوسری چیز ہے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, دس ون آف دا پرفیکشن, جس طرح قرآن کریم ایک معجزہ ہے نا کہ اللہ سبحانہ نے خاص انداز سے اس کو اوور 22 ایئرز کو نازل کیا, ایسے خاص الفاظ میں, پھر اس کو ایسی ترتیب دیا جو آج ہمارے مصحف میں ترتیب ہے. یہ بھی ایک الگ ہی, یہ تو پورا کورس ہو سکتا ہے اس چیز کے اوپر. ایگزیکٹلی دا سیم وے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ میڈ دیٹ ہیپن اوور 22 ایئرز, اینڈ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انڈیویجول لائف میں تمام انسانیت کی, ہر انسان کی لائف کے لیے گائیڈنس ہے. یہ کمال ہے, یہ معجزہ ہے. Otherwise, rationally, that one life could contain lessons in it that could be guidance for every single human life in every society and culture to come, would say it's not possible. There cannot be any lived life like that that could have such universal, absolute, total, all-encompassing guidance. That is the seerat of Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam. کتنے افسوس کی بات ہے, ہم واقف ہی نہیں ہیں کبھی. یہ جیسے میں نے کہا جو نئے نئے ساتھ ہیں, آپ ایک بات بتائیں وہ ایسے چل پڑتے ہیں. بہت ہی سمپل چیز ہے, مجھے کچھ ایسے واقعی آج کل میں پڑھا رہا ہوں, لیکن سے ایک پوچھا, میں نے کہا یار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوا تھا, اور ایک صحابی نے ایگزیکٹلی یہ کوشچن سے پوچھا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا. آپ وہ حیران, اور مجھے مزہ آتا ہے اس کے چہرے دیکھتے ہوئے, وہ حیران. ایک تو اس کی اتنی خوشی ہوتی ہے اس وقت, ایک تو اتنی خوشی ہوتی ہے یا کسی صحابی نے بھی یہ پوچھا ہے, بڑا بندہ خوش ہوتا ہے کہ اٹس ناٹ جسٹ مائی کوسچن, سم صحابہ ہیو دس کوسچن. اتنا خوش ہو گیا, ٹھیک ہے نا, بڑا خوش ہو گیا. اب سیکنڈ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب سن کر اتنا خوش ہو گیا نا, تو اٹس جسٹ ایکچولی وہ ایک جسٹ پریکٹیکل پوائنٹ پر تھا, مگر اس لڑکے کے دل میں دین کا اتنا یقین آ گیا, اتنا پرسنل فیلنگ آ گیا. This is my deen. People in deen had the same question as me. The Prophet answered this question. He felt so much closer to deen. Magar jab pehle maloom nahi tha. Kitni afsos ki baat hai. Main to kehta hu ye jo basic cheez hai na Quran aur Sirat, is we're like illiterate. There's another type of literacy. Ek literacy hai ki aap padh sakte hain, English and Urdu huruf aapko aate hain. There's another way the word literacy is used in English. It means aap بیسک واقفیت آپ کو کسی فیلڈ میں, ٹھیک ہے نا, لائک ایز این ایگزامپل آئی ایم الٹریٹ ان نیوکلیئر فزکس, سمجھ رہے کہ میں نیوکلیئر فزکس کی کتاب پڑھ سکتا ہوں, بٹ آئی ایم الٹریٹ ان نیوکلیئر فزکس, میں اس فن کی ایون بیسک بنیادی واقفیت مجھے حاصل نہیں. اللہ اکبر کبیرہ, قرآن کریم وہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی واقفیت اکثر تعلیم یافتہ نمازی مسلمانوں میں نہیں ہے. میں خاص ہر لفظ خاص چن کر بول رہا ہوں, اکثر یس 100% نمازی یس, تعلیم یافتہ دیگر معنی میں, ٹھیک ہے نا, یونیورسٹی ایجوکیشن میں نہیں ہے. بنیادی وقت بیسک قرآنک لٹریسی اینڈ بیسک سیرت لٹریسی. میں نے سود کی آیت پڑھائے, وہ ایسے تین چار میرے پاس آئے, حیران ہوئے, پتہ نہیں تھا یار تو یہ جو فن آپ پڑھ رہے ہیں, جو تیری ڈگری ہے, آپ کو یہ ایک آیت سود کے میں نے پتا ہے, آپ کی ڈگری جو آپ پڑھ رہے ہیں, سمجھ گئے نا, خاص ایک ایسی ڈگری پڑھ رہے ہیں جو یہ آیت انہیں کے بارے میں, ٹھیک ہے, ان کے بارے میں نہیں مگر اس فیلڈ میں ہے, ہم نے کبھی دیکھا نہیں. Never in our life have we ever studied this passage of Quran. لوگ شادی شدہ ہیں, آپ ان سے پوچھے کہ چلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ازدواجی زندگی میں جسٹ 10 حدیث مجھے بیان کر لو, جسٹ 10 پوائنٹس, چلو حدیث نہیں لفظ نہیں, تمام احادیث سے جو 10 پوائنٹس آپ نکال کر 10 پوائنٹس بیان کرو, ناٹ لفظ, جیسے بےچارا چپ رہے کہتے کہ جی کیا سوال مجھے کیسے کیا, کیا آپ مؤمن ہو, امتی ہو اینڈ شادی شدہ,
تو اس کی میننگ اس کا لازمی معنی یہ نکلنا چاہیے کہ شادی شدہ ہونے کی وجہ سے مؤمن کی وجہ سے قرآن کریم جو میرج کے بارے میں جو ہے چلو خلاصہ جو میں نے کہا نا بنیادی واقفیت بیسک لٹریسی وہ تو بیان کر لو کہتا ہے یہ کیا کہنا چار بیویاں رکھ سکتا ہوں یہی اس کو بتایا اور پتا ہے مگر وہ قرآن کے نہیں بتایا قرآن سے تو یہ بتایا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کی مودہ و رحمہ یہ دو چیزیں ڈالیں اب کسی کو اس چیز کا پتا ہے ہی نہیں علم ہے ہی نہیں اس چیز کا تو وہ جس اپنی طبی شرافت پر اعتماد کر رہا ہے یہ میں آپ کو مطلب جتنا آپ اچھے ہوں جتنا آپ سمجھے میں اچھا ہوں آئی گڈ اخلاق گڈ کیریکٹر آپ اپنے طبعی پرسنل کیریکٹر کی شرافت پر اعتماد کیوں کر رہے ہو جب ایک العلیم ذات نے اپنے نور ہدایت سے کامل قرآن کریم آپ پر نازل کیا ٹھیک ہے نا جب اس ذات نے سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرفیکٹ صفات پرفیکٹ اخلاق کو بنا کر پیدا کر کر انسانوں میں بیچ کر بیچ دیا یو وانٹ ٹو ریلائن اٹ تبھی شرافت نو آئی ایم اے گڈ پرسن از ایروگنس ہو ڈو یو تھنک یو آر آئی ایم اے گڈ پرسن وٹ یو سیئنگ از آئی ایم اے گڈ پرسن دیئر فور آئی ڈونٹ نیڈ ٹو نو دا گڈنس اب سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حول ولا قوت الا بالله اتنا اچھا ہے کہ نہیں نہیں جی میں تو اچھا ہوں میں کسی کو نقصان یہ تو بہت پاکستانی سیکولر ٹائپ کے لوگ کرتے ہیں میں تو بہت اچھا ہوں میں کسی کو نقصان نہیں کرتا تو کیا آپ ٹھیک ہے ایکسیپٹ آپ اس سے کیا معنی نکال رہے ہیں ایکچولی وہ معنی یہ نکال رہے ہیں کہ مجھے اس چیز کی ضرورت نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں یہ مولوی لوگ کی باتوں کی مجھے ضرورت نہیں ہے چلو کسی کی مولوی کی ضرورت نہ مگر مولوی لوگوں کی باتوں کی آپ کو ضرورت ہے جب ان کی باتوں قرآن کریم سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں آپ کو ان باتوں کی بالکل ضرورت ہے آپ آلریڈی سچ ہیں آپ مجھے کہیں کہ اور آپ ثابت بھی کر لیں میں مان جاؤں کہ آپ 80 سال کی عمر ہیں اور آپ نے پوری زندگی میں ایک دفعہ جھوٹ نہیں بولا پھر بھی آپ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام حدیث سچ کے بارے میں آپ پھر بھی محتاج ہیں آپ کیسے سمجھتے ہیں آپ اس چیز کو محتاج نہیں کیسے سمجھتے ہیں آپ ہے کون مجھے ضرورت نہیں میں آڈیو اسٹرینج دھوکا اٹس اے کمپلیٹ سیلف ڈیلوژن کمپلیٹ سیلف ڈیلوژن تو پہلی چیز ہے قرآن کریم چلاؤ ترجمہ تفسیر تدبر دوسری چیز ہے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیسری چیز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیو حدیث بیسک حدیث حدیث کورس حدیث نصاب آپ کی پوری لائف ٹائم گول ہونا چاہیے اب یہ ہو سکتا نا کہ چلو یہ نیت کر لو کہ 80 سال تک یا اللہ جو زندگی میں 80 سال تک ہمیں محدث تو بنا دیں اب ادھر نہیں بن سکتا آپ لوگ جو بھی کرتے ہیں جو بھی آپ کے پیشے میں کچھ نہ کچھ پڑھتے جائیں سیکھتے جائیں وہی سیم تھنگ سمجھنا سمجھانا حدیث کی سمجھ And the same thing is پر غور کرنا بہت سوچنا یا پھر آپ یہ مجھے کہہ دیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں بہت معمولی ہیں اتنے قابل غور نہیں ہیں بس ٹھیک ہے کہیں جمعہ کی نماز میں کبھی غلطی سے جلدی پہنچ گیا مولوی صاحب کا بیان سن لیا تو چلو ایک حدیث کام میں آ گیا دس از دا پریکٹس آف موسٹ پیپل ان پاکستان یہ بہت قابل غور ہے بہت قابل فکر ہے بہت اس پر سوچیں جانچیں دیکھیں سمجھیں سمجھنے کے بعد اور سمجھیں دس از اے باٹم لیس اینڈ لیس اوشن آف پرلز آف پرائس لیس وزڈم دس از کالڈ قرآن سیرت اینڈ سننا اینڈ وی آر ناٹ ایون اسکمنگ آن دا سرفیس وی بیئرلی ایون ہیو آور بیکس ویٹ پھر جذبہ کہاں سے آئے گا تو پھر یہ سوال اٹھانا کہ ہاں میں اب آئی ایم فیلنگ لوک وارم ان دین آئی ڈونٹ فیل پیشن ان دین یہ جو پاور سورسز جو ہے نا پیٹرول پمپ ہے آپ نہ یہ قرآن ڈال نہ صرف کچھ ڈال ہی نہ رہے تو پھر آپ مجھ سے ایک تعجب سے دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ٹینکی کی خالی ہوئے تو ٹینکی سے خالی ہوئے کہ آپ پیٹرول نہیں ڈالتے ہاں اس پر آپ سوال کریں اگر آپ کوئی ایسے کر سکتا ہے کہ نہیں نہیں میں قرآن پر خوب غور کر رہا ہوں مزید سیرت سیکھ رہا ہوں مزید احادیث سنت سمجھ رہا ہوں علماء کی صحبت میں بیٹھ رہا ہوں اور پھر بھی میرا کوئی جذبہ نہیں ہے آج تک کسی نے مجھ سے یہ سوال نہیں کیا ہو نہیں سکتا
ہو نہیں سکتا, اٹس ناٹ پاسبل. آگ کے سامنے بیٹھے ہوئے کہہ کے مجھے کہہ دے کہ میں ٹھنڈا ہوں, ہاں جو آگ سے دور رہ رہا ہے اور کہتے کہ میں ٹھنڈا ہوں, تو سمجھ میں آ جاتا ہے. یہ تین چیزیں ہو گئیں, قرآن کریم, سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ ان تینوں سے شروع کریں, میں کچھ اور چیزیں بولوں گا مگر اس پر بہت زیادہ نہیں بولوں گا آج. تمام انبیاء کی سیرت, یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک علم دیا ہے قرآن کریم میں اور احادیث میں. And actually the سیرت of the other انبیاء is to help us understand the سیرت of نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ الگ علم گفتگو. Similarly, number 5, یہ تو نمبر 4 ہو گیا, سیرت انبیاء علیہ السلام اجمعین. نمبر 5 is سیرت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. ایک طرف انبیاء, ایک طرف صحابہ. بس ایک چیز آپ کو سمجھاتا ہوں کہ انبیاء علیہ السلام اجمعین کی جتنی بھی تفصیل, جتنے بھی ہیں, کبھی زیادہ ہے کمی کم ہے, جو قرآن اور حدیث میں آئے, وہ سب کے سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تشریح میں ہیں. اسی طرح صحابہ انبیاء نہیں ہیں, مگر اسی طرح صحابہ کرام کی جو زندگی کے احوال ہیں وہ بھی اسی طرح اس طرف سے, اس اینگل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی سمجھنے کے لیے بہت معاون ہے. اس کو شرح سمجھ, اس کو حاصل سمجھ. ہاں, یہ چوتھا اور پانچواں ہو گیا, چوتھا اور پانچواں ہو گیا, ٹھیک ہے نا. یہ میں نے کیا بتایا آپ کا, ہارٹ, تھنگس ٹو ہیلپ دا ہارٹ, ٹھیک ہے نا. آخری جو چھٹا چیز ہے وہ یہی ہے کہ علماء اولیاء کے لائیو صحبت یا ان کی کتابیں پڑھنا, ٹھیک ہے نا, ان کی تعلیمات دیکھنا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ, جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ, ٹھیک ہے نا, بہت سے ایسے گزرے ہیں, وہ اس کی صحبت اور تعلیم کہتے ہیں. اور صحبت تعلیم ضروری نہیں کہ زندہ ہی کا ہو. بہت سے اسلامی مشائخ کہ جن آپ ایسے سمجھیں کہ جن مشائخ اور علماء کی تفاسیر, کتابیں, ملفوظات اللہ تعالیٰ ہی نے, کس نے, اللہ تعالیٰ ہی نے زندہ رکھے امت میں صدیوں سے. یہ امام غزالی رحمۃ اللہ 1000 سال آلموسٹ گزر گئے, آلموسٹ ان کی وفات سے. آج تک ان کی کتابیں اردو اور انگلش میں, یہ اللہ تعالیٰ کی چاہت ہے. یہ امام غزالی کی سوچ نہیں تھی, ان کی نیت بھی نہیں تھی اس چیز کی, ٹھیک ہے نا. تو مین دیر سم گائیڈنس ان دیر, دیر سم گائیڈنس ان دیر, ٹھیک ہے. اور وہ دوسری چیزیں بھی کرنا, وہ رمضان ہے, حرمین شریفین ہے, جس کا کوئی بیان آپ کو جو لگا, جو چیز جس آپ شروع میں چھلانگ مارتے تھے نا, وہ بھی جاری رکھنا ہے, اس کو بھی چھوڑنا نہیں, مگر جسٹ اس پر اکتفا نہیں کیا جا سکتا. اچھا, اب اعمال ہیں. چلو اعمال پر میں زیادہ, وہ کسی اور نیکسٹ ٹائم آپ کو زیادہ سمجھاتا ہوں, مگر اعمال ہیں بیسک عبادات, ٹھیک ہے نا. میں جس نام بتاتا ہوں وہ ہے آپ کے آبیسی 5 وقت نماز, ٹھیک ہے نا, اور اس نماز کو بنانا, یہ بھی پورا ایک مستقل گفتگو ہے. اس جس کے بہت دفعہ ہم نماز سے آگے جاتے ہیں, اچھا نماز کے ساتھ میں کیا کروں, میں کون سے ذکر کروں, کون سی تسبیح پڑھوں, کتنا قرآن پڑھوں, کتنا درود شریف پڑھوں, وہ بھی کرنا ہے. نماز پلس پر, نماز کو بھی پلس کرنا ہے, نہیں سمجھے نا, نماز ہی کو بہتر بنانا ہے, اس میں زیادہ اللہ تعالیٰ کی یاد ہو, ٹھیک ہے نا, مرد کے لیے زیادہ مسجد کی جماعت میں ہو, جماعت پڑھنے والا کا زیادہ ہو, تکبیر اولیٰ کے ساتھ ہو, تکبیر اولیٰ پڑھنے والا کبھی زیادہ پہلے بیٹھے یا زیادہ بعد میں بیٹھے, بس وہ بنائے لیں ٹو امپروو دا کوالٹی آف صلاح. ویسے اس کے علاوہ بہت سی چیزیں, بہت سی چیزیں میں نام بتاتا ہوں, تلاوت قرآن, استغفار, درود شریف, صلوات, مختلف تسبیحات جس میں اللہ تعالیٰ کا حمد اور تسبیح سبحان اللہ بیان کیا جاتا ہے, مسنون دعائیں, اللہ اسم جلال اسم مفرد کا ذکر, اللہ اللہ, تحلیل لا الہ الا اللہ کا ذکر, مختلف آیات قرآنیہ پر غور, فکر, تفکر, تدبر, ہوا معکم اینما کنتم, نفلی نمازیں, نفلی روزیں, پوری فہرست ہیں. کچھ نہ کچھ کرنا, کچھ نہ کچھ کبھی کبھی کرنا, جو وہ کر لیتا ہے تو کچھ زیادہ کرنا, یہ بھی سیکھ سکھایا جاتا ہے. میں کہ میں بہت زیادہ اس پر آپ کو آج نہیں بتاتا ہوں, کسی اور موقع پر بتاتا ہوں, پورا ایک عمل پر. میں ایک آخری چیز, ایک اور چیز آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا. یہ سب ہو گیا دین کے بارے میں, کیا آدھے بیان ہوا ہے,
other half is about dunya. Okay, pareshan na aapne kahan jana hai? Haan. Other half is about dunya. Theek hai na? Ye bhi bahut zaruri hai. Jitna zaruri deen ko samajhna hai, itna hi zaruri dunya ko samajhna hai. Aur Allah Taala ne Quran Kareem mein Nabi Kareem Sallallahu Alaihi Wasallam ne hame na sirf deen sikhaya, dunya bhi sikhaya. Dunya bhi sikhaya. To ye mukhtasar aapko batata hu. Pehli cheez jo aapko batata hu dunya ke bare mein. Allah Taala ne Quran Kareem mein farmaya tilkal ayyam mudawwalaha bainan nas. Ye literally mean literally lafzi tarjuma hai ki ye din hai aur hum isko phirte rehte hain badalte rehte hain insano ke upar. It means basically that dunya is a place of change, of flux, of instability. Ab main isliye aapko pehle kyun bata raha hu kyunki pehle kya bataya ki deen par hame istiqamat chahiye, theek hai na? Aur hum deen par istiqamat kis maidan mein chahte hain? Duniya mein rehte hue. Halanki dunya is the complete opposite. Dunya is in flux, change, stability, chaos. Chaos, if you want chaos theory. And we need order. We want order, stability, regularity, constancy, consistency in deen. Ab ye ek aur mushkil kaam ho gaya. Aur mushkil kaam ho gaya. Main kyun aap khade rahe ek stable zameen par aap khade rahenge aur main aapko wo park ride mein dal dun. Theek hai na? I don't know, you have those things here, the amusement park ride, samajh gaya na? Hey, us par khade ho ja. Hey, us par main kaise khade rahunga? Ye to aise ho raha hai, right? That's what dunya is. That's what dunya is. The dunya is in flux, and this is where the first place where people hallmark. Jaise dunya zara negative side par uske flux sometimes achhi cheeze bhi aate hain, flux is not all negative, theek hai na? Magar jaise dunya mein koi pareshani aaye, mushkil aaye, wo deen par baith jata hai. Istiqamat us waqt hai jab everything is going well dunya mein, aur jaise koi cheez ho jaye istiqamat ho jata hai. That's the real challenge. How to have istiqamat on your deen in a dunya that is always changing. Aur ye cheez umar ke sath badh kar zyada hota hai. Naujawani mein kuch nahi hota hai. It's very easy. Allah mashallah Allah can test anyone at any time. Many youth are tested in a deep ways. But generally, the testing goes up as you get older. Testing goes up as you get older. Woh marahil. Mushkilat, imtihanat, masaib, badhte jate hain. To ulama, main kuch ulama ki baatein aapko sunaunga. Main isse bataunga, aap nahi sun, mere koi nukta nahi hai. Haan. Alhamdulillah. Haan. To ulama ne yeh firmaya, ki dunya isse bedalta hai, kyunki Allah Ta'ala dikhana chahte hai ki dunya fani hai. Iski koi haisiyat nahi hai. It's not stable because it's not permanent, it's not lasting. Har cheez flux mein. 99% dunya aise hota hai. Even aapke taluqaat, friendships, aise hai. Flux, flux, har cheez flux mein. Allah dikhana chahte hai, fani hai, fani hai, fani hai. To agar aapko Allah Ta'ala ye sabak dena chahte hai ki total dunya fani hai, to dunya is made up of things, it's made up of things. Theek hai na? To wo cheez bhi fani honge. Wo halaat bhi fani honge. Wo taluqaat bhi fani honge. وہ نسبتیں بھی فانی ہوں گے, ہر چیز فانی ہوگا الا ماشاءاللہ, تاکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ دنیا فانی ہے. اب یو انڈرسٹینڈ فانی, می بی سم انڈرسٹینڈ فانی, دنیا از گوئنگ ٹو ایویپوریٹ, فنش, اٹ ہیز نو پرمننس, نو ریالٹی, نو ریئل انڈیپینڈنٹ حقیقت, ٹھیک ہے نا؟ اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو بدلتے رہتے ہیں. اب آپ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں جو فرمایا نا کہ اگر اللہ تعالیٰ کے یہاں دنیا کی اہمیت اتنی ہوتے ہیں جو ایک مٹر کا پل ہوتا تو وہ کفار کو نہ دیتے. So what does that mean? You know, کبھی like a lot of Pakistani Muslims when they go abroad, بہت گھبرا جاتے ہیں یار, یہاں جتنا امریکہ and آج کل تو نوروے and سویڈن and اسکینڈیوین کنٹریز, تو بالکل ہی پریشان ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ تو کوئی جنتی لائف اسٹائل ہے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیوں دیا ہے؟ تو پھر کہتے ہیں دیا ہے, دیا کیا ہے؟ ہدایت دیا ہے, ولایت دیا ہے, آپ کس چیز پہ حیران ہو رہے ہیں؟ دنیا جو دیا ہے اس پر ہم حیران ہو رہے ہیں. تو اب یہ حدیث ہے, دس از تدبر, دس از واٹ از کالڈ, غور کر. اب حدیث لا کہ اگر دنیا کی کوئی حیثیت ہوتی اللہ تعالیٰ کے نزدیک تو ان کو کچھ نہیں دیتے, ایک پل بچے کے ایک پل کے برابر نہیں دیتے. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو ہدایت دیا, ولایت کے امکان دیا, جنت ان کو تیار دیا.
اب آپ بتائیں, ایک باپ ہے, اس نے ایک بچوں کو کروڑوں اربوں روپے دیا ہے اور کسی کو 10 روپے دیتا ہے. اب دیکھنا کہا یار اس کو کیوں 10 روپے دے, کیا کیونکہ ان کے لیے 10 روپے کچھ نہیں ہے. دنیا اور اس کی تمام تر دنیاوی نعمتیں, اگر کسی انسان کو اور دنیاوی نعمتیں آ جائیں اور جو سب سے ادنا جنتی ہوگا اس کے مقابلے میں وہ دنیاوی تمام تر دنیا کی نعمتیں از لائک زیرو. But you learn in math, no, 1 over infinity equals 0. یہ math ہے. Math میں بھی, actually pure math بھی بڑا فلسفہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ چھوٹی سی چیز جتنی چھوٹی ہو اور جتنا بڑا چیز کہ آپ اس کے مقابلہ کریں تو یہ ایکچولی نتنگ ہے, اس کو ہم شمار ہی نہیں کریں گے. All دنیا لائک دیٹ. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فَكُلْ مَتَعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اعلان کر دیجئے کہ دنیا کا تمام تر جو سرمایہ ہے وہ ٹوٹل قلیل ہے. It's nothing. اس کو سمجھنا پڑتا ہے, جب بندے کی یہ سمجھ ہوتی ہے نا تو پھر دنیا کو اونچ نیچ میں وہ پریشان نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا, پہلے میں نے آپ کو بتایا دنیا بڑا فلکس میں ہے, ٹھیک ہے نا. اب میں ایک نیتا بھی, وہ دنیا جو کچھ حیثیت رکھتا نہیں ہے وہ فلکس میں, اوکے اب میں پریشان نہیں ہوں, میں دین پر قائم رہوں گا کیونکہ ٹھیک ہے میرے زندگی کے حصہ دنیا میں, مگر وہ دنیا اتنا انسگنیفیکنٹ ہے تو اگر اس کے اندر اونچ نیچ ہو تو میرے دین میں کیسے اثر ہو سکتا ہے. تو ایسے ہے کہ جیسے سمجھے کہ اس کی استری, اب اس کی استری جو میں قمیص جبہ پہنا ہوں اس میں تھوڑا سا اونچ نیچ ہو جائے تو مجھے کوئی فرق پڑے گا؟ میں بیان ذرا ڈفرینٹ دوں گا, میں جا کر لکچر یونیورسٹی میں ڈفرینٹ دوں گا؟ نو, یہ تو بیکاز اٹس انسگنیفیکنٹ, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. کبھی استری ہے کبھی نہیں, میرے جیسے تو موسٹلی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, ہاں کوئی فرق ہی نہیں ہے. سمجھ گئے؟ دیٹس ہاؤ دی اہل دین بیکم. It's very hard. I'm not saying we're like that. But that's how the Ahl-e-Deen ka ye maana hai. Ki dunya ko ab ek perspective mein rakh chukhe hain. Dunya ko ek perspective mein rakh chukhe hain. Isliye Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ne farmaya ki dunya kun fi dunya ka annaka ghareeb wa wabir as-sabeel. Us nabiyat hai. You're a traveler. Ye saare jo taalimaat hain dunya ke baare mein ye bhi samajhna padta hai deen par chalne ke liye. You know, I wasn't saying you have to learn what Allah Ta'ala said about dunya taaki ab dunya par chal sake. No, dunya ko deen ki nukta nazar se samajhna taaki ab deen par chal sake. Acha ye bhi aapko bataun arbi mein, Allah Ta'ala ne Quran Kareem mein ek aur lafz istemal kiya hai dunya ke, kai aur hai magar ek aur aapko batata hu dunya ke liye. Alam, rabbul alamin, alhamdulillah rabbil alamin, theek hai na, alamin alam ka jama hai. عالم اور دنیا, یہ بھی علماء نے اس پر بہت لکھا ہے. دنیا وہ متاع غرور, یہ بھی سوری یہ بھی ہے غرور ہے, متاع دنیا قلیل ہے, یہ غرور ہے, بہت سی چیزیں ہیں دنیا کے بارے میں. عالم کیا چیز ہے؟ عالم زبردست چیز ہے, عالم سے آپ محبت کر سکتے ہیں. عالم اس کا جو روٹ ہے نا, عین لام میم, اٹس دی سیم روٹ از علم, یعنی اللہ تعالیٰ کی پہچاننے والی جگہ. یہ بھی دنیا کی ایک الگ تعریف ہے, اس کو عالم کہتے ہیں. عالم, the place where you get to know اللہ تعالیٰ. علامات, علم is a sign, the place where there's sign. There's another definition of dunya. This Allah Ta'ala tells the non-believers, just reflect on my physical creation and you will come to iman. That's the alam, that's not dunya, that's alam. Alam میں اتنے علامات ہیں, اور جب آپ اس عالم کے علامات کا علم جانیں گے تو آپ توحید ایمان یقین تک پہنچ جائیں گے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن میں, you don't even need to hear قرآن. یہ بھی ایک طریقہ ایمان لانے کا. تو یہ جو عالم ہے یہ تو بہت پازیٹو ٹائپ آف دنیا ہے. یہ وہ دنیا ہے جو عین دین ہے. جو عین دین کیا؟ عین معرفت گاہ ہے, معرفت گاہ, اس کو سمجھے, اس کو عالم کہتے ہیں. یہ بھی ہے. اب آپ بتائیں ہمارا جو دنیا کے ساتھ تعلق ہے کون سا ہے, اور ورلڈ کے ساتھ, آر وی اہل عالم اور آر وی اہل دنیا؟ وٹ آر وی انوالوڈ ان؟ ہم کتنا اس لائف کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی پہچان حاصل کرتے ہیں؟ ہم کتنا لائف کو دیکھ کر اللہ کا علم حاصل کرتے ہیں؟ ایک ہمارا امریکہ میں ایک عالم میں ساتھی ہے, اس نے جی بات کہی. اس نے کہا کہ آج جو شہری لوگ, شہری زندگی لوگ گزار رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہ رات کے آسمان میں ستارے نہیں دیکھ سکتے, اس وجہ سے ایتھیسٹ ہیں.
ورنہ اگر لوگ روز وہ اللہ تعالیٰ کے کائنات کے عظمات کو روز دیکھتے, یہ تبھی فطری چیز ہے. When they humble themselves in front of the magnificence of Allah Ta'ala's galactic creation, every night they gaze upon that universe, they would have iman. But they're numb to it because we live in urban centers, because of the street city lights, you can't see it. Aur to Karachi wale to bechare shayad kabhi dekha nahi, shayad Karachi wale ne kabhi koi sitara dekha nahi hai. Humne bhi, main to Manhattan wala hoon to maine bhi kahan dekha hai, right? Kyunki hai kuch aise mauke mein hum aise jagah par the. اور واقعی میں آپ کو بتاؤں, ہم جیسے اسپیشلی شریر بندے کے لیے اٹس اے عجیب ایکسپیرئنس. اف یو وین یو ہیو ناٹ سین دا نائٹ اسکائی اینڈ یو سی دا نائٹ اسکائی جس میں اتنے اللہ اکبر اتنے اسے مارے, اگر جو کہتے ہیں اسلام اینڈ سائنس, سب سے زیادہ سائنس میں اہل اسلام فلکیات میں تھے. دا موسٹ کنٹریبیوشنز آف دا مسلمز ان سائنس ہسٹوریکلی ہیز بین اسٹرانومی. وائی؟ بیکاز یہ پڑھتے تھے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کہ کائنات کی جو نشانی وہ پڑھتے تھے, اس پر غور کرتے, اس لیے اس کا شوق اس فن میں تھا سب سے زیادہ سائنس میں. بہت عجیب و غریب چیز ہے. آئی تھنک جسٹ اس خاطر کبھی آپ ایک ایسے ویکیشن بھی پلان کریں کہ آپ کے یہاں سے جائیں یا مکہ مدینہ روڈ میں جائیں, اور ذرا رات میں درمیان میں جو اسٹاپ کریں, کیونکہ درمیان میں آپ کو ایسی جگہ مل جائے گی, آپ اوپر دیکھیں گے تو آپ کو پورا پورا نظر آتا ہے. یہ بھی ایک چیز ہے. عالم اور دنیا از بیڈ, then here's the place where you learn Allah subhanahu wa ta'ala. To duniya se mohabbat karna ye theek nahi, magar alam se mohabbat karna wo lilla filla hai. Wo alam jo hai na wo lilla filla hai. To kuch aapko insaan bhi aise milenge, kyunki insaan bhi duniya ka hissa hai. Kuch insaan ahle duniya honge aur kuch insaan aapke liye ahle alam honge. Isse nabi kareem sallallahu alaihi wasallam ne hadith mein ye bhi farmaya کہ جس انسان کے ساتھ آپ کے ساتھ ایک انس مناسبت ہے, اس کی وجہ ہے کہ عالم ارواح میں آپ ان کے ساتھ قریب کرے تھے. اس اوتھینٹک حدیث, یہ بھی ایک چیز ہے. بہت کچھ ہے حدیث کے تعلیمات میں جس سے انسان یہ چیزوں کو سمجھ سکتا ہے. مگر جو دنیا ہے نا, دنیا دنیا میں جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ, اب میں ایک دو آخری چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے زاہد, early مؤمنین, تبع تابعین, اس کے نیکسٹ جنریشن میں سے تھے, ٹھیک ہے نا. اور یہ بھی آپ چیز اچھی طرح سمجھ لیں کہ آپ یہ بھی دھوکے بھول جائیں کہ نہیں, ہم جس زمانے میں رہ رہے ہیں, ہم جس زمانے میں رہ رہے ہیں اتنا دنیا نہیں ہے جو پہلے مسلمانوں میں تھا. کیوں؟ کیونکہ پہلے مسلمانوں میں فار اباؤٹ 800 to 1000 years وہ غالب تھے. ان کے پاس ایسی دنیا تھی جیسے آج امریکہ اسکینڈینیویا کے پاس میکسیمم ان کے پاس تھا. جتنا ان علماء مشائخ نے زہد یعنی دنیا سے کم تعلق رکھنا, دنیا سے بچ کر رہنا جو لکھا ہے, وہ سب آج پر اپلائی کرتا ہے. آج ہمارے پاس کم دنیا ہے کہ بیٹا ہمیں دے, نہیں سمجھے کہ ہم تو غالب نہیں ہے نا. ویسٹرن سولائزیشن از غالب ان مانیٹری اکنامک ٹیکنالوجیکل سائنٹیفک ٹرمز. وہ تو غالب تھے, دنیا کے بادشاہ تھے, مغل کنگز اینڈ اوٹومن سلطانز اینڈ ایرانی شاہز. آپ کو کیا کیا پتہ ہے ہمارے کیا کیا بادشاہی تھے, پھر صدیوں کے لیے تھا. اس نے یہ جب شروع ہوا تھا بالکل جیسے شروع ہوا تھا عبداللہ بن مبارک رحم اللہ تھا, یہ تو کنفرم تبع تابعین میں سے, کتاب الزہد جلدی سے جمع کر دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث, صحابہ اکرام کے اقوال اور تابعین کے اقوال زہد کے بارے میں. اب عبداللہ بن مبارک رحم اللہ تعالیٰ نے شروع کیا, جنید بغدادی, یو نو معروف الکرخی, بشر حافی, عجیب و غریب لوگ تھے. یہ تو بہت بعد میں امام الزہرہ جیسے لوگ آئے. امام جنید بغدادی سے فرماتے کہ دنیا, اور یہ قرآن حدیث کے الفاظ میں, چار چیزیں, غم, ہم, بلا اور فتنہ. غم, اب یہ تو اردو والا تو ویسے بھی سمجھ جائیں گے, غم از سیڈنس, ٹھیک ہے نا. ہم کو کہتے ہیں اردو میں ہے نا, ہم از انگزائٹی, ٹھیک ہے نا. بلا از ٹیسٹ, فتنہ تو فتنہ تو ہر بندہ سمجھتا ہے, بلکہ انہوں نے جمع کہا فتن, فتناز. دنیا اس چیز کا نام ہے, دنیا ہے ہی نام, غم, ہم, بلا اور فتن. تو آپ کبھی پریشان نہیں ہو, یہ چاروں ہم سب کے ساتھ ہونا ہے. جیسے میرے کوئی دیندار ہے, متقی ہے, صالح ہے, کوئی غیر دیندار ہے, سب کے ساتھ یہ چار چیزیں ہونا, غم, ہم, بلا اور فتن. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ تو ہمیں ایک معنی میں تسلی دے کر فرمایا کہ جتنا سٹرانگ کسی کا ایمان ہے اس حساب سے دنیا میں اس کے
bala imtihan fitna aayenge. Aur Allah Taala ne waise bhi Quran Kareem mein farma diya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jitna Allah Taala azmayenge, Allah Taala hi khud us azmaish aur mushkil ko bardasht karne ki quwwat aur tahammul aur taqat denge. Magar ye hota hai duniya mein. To duniya jab naqis hai aur deen kamil hai, to phir hame deen ki zindagi guzarna chahiye. Aur yahi sohbat aur taleem se, ye bhi kisi aur mauke par aapko samjhaunga ki sohbat ka maana sirf shaykh nahi hai aur taleem ka maana sirf zikr nahi hai, magar achhi sohbat, achhe taluqaat, achhe mahol, achha ilm, achha soch, achhi cheeze padhna, achhi cheez yaad rakhna, ye sab sohbat hai. Theek hai na? Aur taleem aur taleemat aur us par amal karna, isse insaan zara apne aap ko deen ke saath bandh kar rakhna padta hai. You have to have many rawabit, many things that connect you to deen, so that you're firmly grounded and rooted in deen. Varna duniya aapko ura dega, or kar le lega aur phir aapko ura dega. Duniya mein ghurur hai, duniya mein dhokha hai, samajh gaye na? Duniya mein nuks hai, aur ahle duniya mein bhi yahi hai. Ahle duniya aapko dhokha denge, nuks denge. Ahle duniya doesn't mean maldar, ahle duniya means this. Jo log aapko dhokha denge, nuks pahunchayenge, ye ahle duniya hai. ٹھیک ہے نا, وہ غریب ہو, امیر ہو, تعلیم یافتہ ہو, نعت ہو, زمین, جو دنیا کی, جو دنیا کی صفات جس کے اندر پائے جاتے ہیں, دنیا کی صفات, ٹھیک ہے نا, وہ آپ کے لیے غم کے صاحب ہے, ہم کے صاحب ہے, ابتلا کے صاحب سبب ہے, ٹھیک ہے نا, غم کے سبب ہے, ہم کے سبب ہے, بلا کے سبب ہے, فتن کے سبب ہے, وہ آپ کے لیے اہل دنیا ہے. اور اہل دین آپ کے لیے کون ہے؟ ناٹ نیسرلی آل علماء اور اہل دین. اہل دین وہ آپ کے لیے, جو اہل دین کون ہوگا؟ جو آپ کو دین کی بات کرے گا, دین کے قریب کرے گا. آپ کے ساتھ کبھی آپ کے لیے غم کا سبب نہیں ہے, ہم کے لیے ہم کا سبب نہیں بنتا, بلا ابتلا کا سبب نہیں بنتا, آپ کے فتنہ کا سبب نہیں بنتا. وہ آپ کے لیے اہل دین ہے. دین کی تعریف اور دین کی فیچرز اور کیریکٹرسٹکس اس کے اندر ہیں, وہ آپ اس کا اہل دین اپنے لیے سمجھے, اس کی صحبت اختیار کریں. اور جو آپ کے لیے یہ دنیا کی فیچرز ہیں, اس کو اہل دنیا سمجھ کر اس سے بچ کر رہیں, حفاظت کے ساتھ. میبی کچھ انٹریکشن کرنا پڑے گا, رائٹ, یہ تو سم نیسیسری, مگر اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. دس از ایکچولی صحبہ. تو اہل دین کے ساتھ صحبت اختیار کریں اور اہل دنیا کی صحبت سے بچ کر رہیں. اب آپ سمجھ گئے, دین اور دنیا نتھنگ ٹو ڈو وتھ ورلڈلی, ایک الگ چیز ہے, الگ چیز ہے. اور عالم پر غور کریں, قرآن کریم, سیرت سنت, پہلے ان تین چیزوں پر محنت کریں, ٹھیک ہے نا, ہارٹ کے میدان میں, اور اعمال کے میدان میں نماز پڑھنا, بہتر پڑھنا, اور پڑھنا, پابندی سے پڑھنا. اینڈ سیکنڈ, جو بہت لمبی فہرست ہے نوافل کا, کچھ نہ کچھ اس میں کرنا, کوئی تلاوت قرآن ہو, درود شریف ہو, کوئی تسبیح ہو, ذکر ہو, دعا ہو, نفلی نماز ہو, نفل روزہ, کچھ نہ کچھ اس کو کرنا, مسجد میں بیٹھنا. بس ان چیزوں سے کرنے سے انشاءاللہ ہم اپنے دین پر مضبوط ہو جائیں گے, مضبوط رہیں گے. اللہ تعالیٰ کرم کریں گے, اللہ تعالیٰ فضل کریں گے. جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ کوئی ہدایت چاہتا ہے اور ہدایت پر چلنا چاہتا ہے, تو ایکچولی اٹس آل اباؤٹ وہ چاہت, بس وہ چاہت ایکچولی سب اس چیز پر ہے. سارا بیان کو بہت یہ سمجھیں کہ سارا دین اس میں ہے کہ دل میں چاہت ہو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا, بس یہ سارا اس کے لیے ہوتا ہے. نفلی روزے اس لیے رکھے جاتے ہیں, ذکر اس لیے کیا جاتا ہے, اخلاق اس لیے اپنائے جاتے ہیں, خدمت اس لیے کیا جاتا ہے, ایوری تھنگ اس ایک چیز کے لیے کیا جائے کہ بس میرے دل میں یہ چاہت ہو اور چاہت ہو کہ میں اپنے ایک اللہ کو راضی کروں. بس اسی چاہت میں میں جینا چاہتا ہوں, اسی چاہت کو میں اپنے ہر قول, فعل, عمل کو بنیاد کرنا چاہتا ہوں. بس اس چاہت کے پیچھے پڑ جاؤ, انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں دین پر چلنے والے, دین پر رہنے والے بنائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دعا کیجیے, سبحان ربنا المحاب, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رب كريم, ہمیں اہل دین میں سے بنا,
اہل دین سے ملا ہمیں ہمیشہ دین والی زندگی نصیب فرما اے رب کریم دین میں مضبوط بنا دین میں پختہ بنا دین میں پکا بنا ہمارے دل میں یا رب اپنی پہچان عطا فرما اپنی محبت عطا فرما خوف خدا نصیب فرما خشیت الہی نصیب فرما ہمیں بھی یا رب قرآن کریم کی بنیادی واقفیت عطا فرما بنیادی واقفیت کے بعد اس سمندر کا مزید علم اور عرفان عطا فرما یا رب کریم سیرت اور سنت کا یا رب خوب واقفیت عطا فرما سمجھنے سمجھانے والی محنت میں جوڑ نصیب فرما یا رب کریم ہمیں اہل قرآن بنا اہل سنت بنا اہل سیرت بنا اہل تقوی بنا اہل دین بنا یا رب کریم ہمیں اہل ایمان میں سے بنا ہمیں ایمان کی حفاظت نصیب فرما ایمان کی قدردانی نصیب فرما یا رب کریم رحمت کا معاملہ فرما کرم کا معاملہ فرما آپ یہ سب نعمتیں ہمیں دے چکے ہیں ہم خود سست رہ گئے ہیں ہم خود موقع کو ضائع کرتے ہیں خود پیچھے ہٹ گئے ہیں خود اب بیٹھ گئے ہیں یا رب کریم ہمیں معاف کر لیجئے ہمیں ہوش نہیں تھا قدر نہیں تھا سمجھ نہیں تھا ہم آپ کے سامنے کوئی عذر نہیں پیش کرتے ہم غلط تھے ہم اپنے غلطی کو تسلیم کر رہے ہیں آپ مہربانی کر دیجئے دل کو جگا دیجئے دل میں جذبہ پیدا کر دیجئے دل میں آگ لگا دیجئے عبادات کرنے کی توفیق عطا فرما نمازوں کی عرب پابندی عطا فرما یاد الہی والے نمازوں پڑھنے نصیب فرما خشیت الہی والے نمازوں پڑھنے نصیب فرما قرآن کریم کے ساتھ تعلق عشق محمد عطا فرما یا رب کریم وہ وقت تھا کہ کوئی نئے آیت ہم سنتے تھے ہمارا دل جاگتا تھا دین پر عمل کرنے کے جی چاہتا تھا یا رب کریم وہ وقت دوبارہ نصیب فرما بار بار یا رب قرآن کریم کی تدبر نصیب فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنا نصیب فرما ہمارے راہ راست بنا ہدایت یافتہ بنا مہتدون میں سے بنا یا رب کریم جو گناہ کیے معاف فرما جو سستی کیے معاف فرما جو آپ کے نافرمانی کیے معاف فرما جو اپنے کو دھوکہ دیا معاف فرما غیروں کو دھوکہ دیا معاف فرما خود کسی عجب کبر تکبر کو شکار ہے وہ بھی معاف فرما یا رب تو بھرا ہے تو الکبیر ہے الاکبر ہے ہم آپ کی کبریا کو مانتے ہیں ہم جھکنا چاہتے ہیں یا رب کریم جھکنا نصیب فرما ہم آپ کی تمام دی ہوئی نعمت کے شکر گزار کرتے ہیں یا رب تیرے بہت نعمتیں ہمارے اوپر ہیں آپ نے بہت ہی یاد کیا بہت نوازا آپ نے ایمان کی دولت سے نوازا اسلام والا دین ہم نے عطا کیا آپ نے ہمیں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے بنایا یا رب کریم آپ نے امن والی زندگی دیا عزت دیا یا رب کریم چھت دیا کھانا دیا کپڑا دیا ساتھی دیا والدین دیا بچوں دیا دوست کو دیا یا رب کریم آپ نے اتنی نعمتیں ہمیں دے چکے ہیں ہم شرمندہ ہیں یا رب ہم نے آپ کی نعمتوں کے شکر نہ کر سکے قدر نہ کر سکے آج ہم آپ سے مانگ رہے ہیں یا رب آپ ہمیں شاکرین میں سے بنا عباد کے شکور میں سے بنا ہمیں ہر نعمت کی قدردانی نصیب فرما ہر نعمت کو آپ کی رضا حاصل کرنے کا سبب بنا یا رب کریم آپ ہم سے راضی ہو جائیے اپنے رضا کا راستہ ہمیں دکھا دیجئے اور ہمیں یا رب قیامت کے دن معاف کر دینا خوشیوں والا دن بنانا اپنی رضا والی زندگی جنت الفردوس میں عطا کر دینا رضوان من اللہ اکبر کا حقیقت ہمیں نصیب فرما یا رب کریم عالم اسلام میں جہاں بھی مسلمین پریشان ہیں یا رب سب کی پریشانیوں کو دور فرما جو مظلومین ہیں چین میں برما میں بہت سی جگہ میں یا رب کریم خاص رحمت نازل فرما امت میں سے یا رب دوبارہ اس طاقت کو زندہ کریں دوبارہ اس طاقت کو پیدا کریں یا رب کریم جو ظالمین کے ظلم کو رد کر سکیں یا مظلومین کی مظلومیت سے نکال کر سکیں یا رب کریم مہربانی کر دیجئے کرم فضل کا معاملہ فرما اہل دین کو بھی مضبوط فرما امت کو مضبوط فرما ہمیں قوی بنا اپنے رحمت کرم فضل فرما جو انفرادی لوگ غریب ہیں پریشان ہیں کسی بھی معنی میں ان پر ظلم کیا جا رہا ہے یا رب کریم سب مظلومین کی خاص مدد عطا فرما ظالمین کو بھی ہدایت نصیب فرما رحمت کرم فضل کا
معاملہ فرما, یا نبی کے امت میں اتحاد پیدا فرما, اتحاد کی بنا پر مضبوط دعوت دین کرنے کے لیے قبول فرما. اپنی رحمت کرم فضل سے اے رب تمام انسانوں کے ہدایت عطا فرما, تمام امت کی مغفرت عطا فرما, اور یا نبی کے ہم سب کو یا رب اپنا قرب عطا فرما. یا رب جس کے دن میں جو بھی آپ سے مانگ رہا ہے یا نبی کے دینی دعاؤں کو قبول فرما, خفیہ دعاؤں کو قبول فرما, ذاتی پریشانیوں کو ختم فرما, اچھی نیتوں کو یا رب قبول فرما, ہمیں اعمال کی توفیق عطا فرما, اخلاص نصیب فرما. اپنے رحمت کرم فضل سے یا رب سب کی دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.